اور وفاقی وزیر فواد چودھری نے افغان امن معاہدے کا کریڈٹ عمران خان کو دے دیا ہے۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان ہمیشہ افغانستان میں امن کے خواہاں رہے ہیں۔ وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ امن معاہدے کا کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے، عمران خان ہمیشہ افغانستان میں امن کے خواہاں رہے ہیں۔ فواد چودھری نے افغانستان کے لوگوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ دوحا میں ہونے والے معاہدے سے افغانستان میں نئے دور کا آغاز ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ امن معاہدے سے امریکہ کی طویل ترین خارجی جنگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ امریکہ اور افغان طالبان میں معاہدے کی تیاریاں مکمل ہو چکی، جبکہ دونوں فریق آج قطر میں ایک امن معاہدے پر دستخط کرنے جا رہے ہیں۔ معاہدے میں ابتدائی طور پر جنگ بندی کا اعلان کیا جائے گا، جبکہ امریکہ مرحلہ وار افغانستان سے اپنی فوجوں کو واپس بلائے گا۔